الله أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. آج کا سبق سن لیجئے، سبق نمبر 632، یہ بہت درد بھرا سبق ہے، دھیان سے سنیے اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کیجئے. ایک بڑے میاں میں طواف کر رہا تھا اور طواف کے دوران وہ میرے پاس سے گزرے اور کہا، مولانا مجھے جو ہے کوئی وصیت کر دیجئے، آپ کوئی ایسی چیز بتا دیجئے کہ میں اسے پکڑ لوں، اسے تھام لوں اور زندگی بھر اسے عمل کرتا رہوں، اس پر اور زندگی بھر اسے پھیلاتا رہوں. میں بوڑھا ہو گیا ہوں، ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں، پتہ نہیں کب موت آ جائے. میں چاہتا ہوں کہ اللہ اور اس کا رسول کا وفادار بنوں، تو کوئی مختصر مجھے کوئی چیز بتا دیجئے. اب میں طواف کر رہا تھا، طواف کرتے کرتے کیا بتاؤں، میں نے کہا ابھی طواف میں ہوں، دعا کر رہا ہوں. یوں کہا طواف کے بعد مجھے بتا دو. میرے ساتھ وہ بھی طواف کرتے رہے، گھر والے بھی تھے، بچے بھی تھے، بچیاں بھی تھیں. اب جب طواف سے فارغ ہوئے تو بڑے میاں جو ہے میرے پاس آ کر بیٹھ گئے اور کہا، مولانا کوئی ہدیہ دے دیجئے مجھے، میں زندگی بھر اسے پھیلاتا رہوں گا. اچانک اللہ نے میرے دل میں الہام ڈالا، میں نے کہا کہ چلیے ایک حدیث جو صحیح بخاری شریف میں آتی ہے وہ آپ سن لیجئے اور اسے یاد کر لیجئے اور تین مرتبہ میرے سامنے رٹ لیجئے اسے. تو میں نے ان کو وہ حدیث بتائی، کلمتان خفیفتان علی اللسان حبیبتان الی الرحمن ثقیلتان فی المیزان. یہ صحیح بخاری شریف کی آخری حدیث ہے، اس کا ترجمہ بتایا. دو کلمے ایسے ہیں جو زبان پر بہت ہلکے ہیں اور حشر کے میدان میں ترازو میں بہت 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 وزنی ہوں گے اور اللہ تعالی کو بہت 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 پسند ہیں، اور وہ دو کلمے یہ ہیں، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم. میں نے ان کو اس اور حدیث کا حوالہ بھی دے دیا کہ بخاری شریف میں یہ حدیث ہے. دو چار مرتبہ انہوں نے رٹ لیا، ان کو یاد ہو گیا. اب انہوں نے کہا، مولانا یہ آپ کا ہدیہ، میں مرتے دم تک اس کو پھیلاتا رہوں گا انشاءاللہ. کوئی اور چیز ہے؟ میرا سبق زندگی بھر کا یہی ہے. آپ تو روزانہ الگ الگ سبق دیتے ہیں، اب میں تو جو الگ الگ سبق دے نہیں سکتا، بس میرا سبق یہ ہے. اب وہ اس کے یہ حدیث کو یاد کر کے برابر جو ہے لوگوں کو دعوت دیتے تھے، گھر میں جا کر بیوی کو بھی یاد کرا دیا، وہاں بہوئیں تھیں ان کو بھی بتا دیا، بیٹیوں کو بتایا، بیٹوں کو بتایا، پارٹنروں کو بتایا، کہیں شادی میں جاویں تو سب سے پہلے یہی حدیث، کبھی تم جو ہے اسے یہ یاد کر لو، بہت وزنی ہے حشر کے میدان میں ترازو کے اندر. یہ کام وہ کرتے رہے اور آخر تک کرتے رہے الحمدللہ. امریکہ کے رہنے والے تھے، شکاگو کے. اب جو ہے کچھ دنوں پہلے خبر آئی ان کے انتقال کی، تو ان کے بچوں نے کہا کہ مولوی صاحب سب کوئی دعوت دیتے تھے پورے امریکہ میں، فلائٹ میں، ہوائی جہازوں میں، جہاں جاتے تھے بس ایک ہی سبق. بولے مولانا یونس عالم پوری کے بہت سبق، میرا جو ہے ایک سبق، انہوں نے مجھے ایک ہدیہ دیا ہے، سن لو. اور ان کو یاد کرواتے تھے. بچوں نے کہا مولوی صاحب ان کی طبیعت خراب ہوئی، ہارٹ اٹیک اٹیک آیا اور کوما میں چلے گئے. تقریباً 3 مہینے تک کوما میں رہے، ہسپتال میں، آئی سی یو میں، کوما میں. نہ روح قبض ہوتی ہے نہ جو ہے زندگی ملتی ہے. پھر 3 مہینے کے بعد انہوں نے اچانک آنکھ کھولی. جب آنکھ کھولی تو گھر میں خوشی کی لہر، بھی باپ نے آنکھ کھولی، باپ نے آنکھ کھولی. ڈاکٹروں کو بلایا، وہ ڈاکٹروں کے اندر انگریز ڈاکٹر بھی تھے، انہیں ڈاکٹروں کے اندر جو ہے مسلمان بھی تھے اور کچھ ہندو بھی تھے، یہودی بھی تھے. اس بڑے یہ بڑے میاں جو ہے بڑے لوگوں میں شمار ہوتے تھے وہاں کے، شکاگو کے.
अब जज उन्होंने आंख खोली तो मुसलमान डॉक्टर ने कहा कि चचा कैसी तबीयत है, तो बड़े मियां ने कहा कि मौलाना यूनुस पालमपुरी ने मुझे एक हदिया दिया है, सुन लो। ये सुनकर उन्होंने वही लेटे लेटे का दो कलमे जुबान पर बहुत आसान, तराजू में बहुत वजनी और अल्लाह को बहुत पसंद है, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाह अलअजीम, और डॉक्टर साहब ये हदीस सही, बस सही कहा, और इतना कहते ही उनका इंतकाल हो गया, बुखारी शरीफ नहीं कह सके वो। अब आप बताइए कितनी अच्छी मौत है, कितना अच्छा खात्मा हुआ इनका, इनके जुबान पर कितने अच्छे जुमले आए। ये हदिया मैं आप लोगों को भी दे रहा हूं, आप भी इसे थाम लीजिए और थाम कर अल्लाह और उसके रसूल की बात को दुनिया में फैलाइए और सबको ये याद करा दीजिए। ये बहुत वजनी हदीस है, सही बुखारी शरीफ में है। ये मेरी तरफ से हदिया है, अल्लाह ताला हम सब का खात्मा ईमान पर फरमाए। ये मेरी दुआ है दिल्ली से कि अल्लाह ताला हम सब का खात्मा ईमान पर फरमाए, और जब हम दुनिया से रुखसत हो रहे हों तो और अल्लाह के पास पहुंच रहे हों तो अल्लाह हमें देखकर मुस्कुरा रहा हो और हम अल्लाह को देखकर मुस्कुरा रहे हों। ये दुआ अल्लाह ताला हम सब के लिए कबूल फरमाए। आमीन आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। आखिर दुआवाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। समाइन वल हक यसू। अल्लाह अल्लाह अल्लाहु अकबर। अल्लाह अल्लाह अल्लाहु अकबर। ला इलाहा